السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی یہاں ماشاءاللہ روٹری کلب کا جو پروگرام ہوا ہے اس حوالے سے ہم آپ کے ویوز جاننا چاہیں گے. سب سے پہلے تو کیئر نیوز آپ کا بہت بہت شکریہ. ماشاءاللہ گراس روٹ کے اوپر بھی جس انداز میں کام کر رہے ہیں پروفیشنلی بھی آپ لوگ اس طرح سے آگے آ رہے ہیں. میں اپنا انٹروڈکشن کرانا چاہتا ہوں کہ میرا نام مزمل ملک ہے اور میرا تعلق اورنگی ٹاؤن سے ہے. میری ایک آرگنائزیشن ہے اورنگی یوتھ آرگنائزیشن پاکستان, اور اس وقت میں روٹریکٹر جو کہ اسٹوڈنٹ کے حوالے سے بھی بڑا کام کر رہے ہیں, تو میں کمیونٹی افیئر کا جو ہے وہ چیئرمین بھی ہوں روٹریکٹر کے اندر. اور بیسکلی جو ہمارے کام کرنے کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ روٹری کلب جو ہے وہ عام لوگوں کو خاص بناتا ہے اپنے ساتھ جوڑ کر, کیونکہ بہت ساری جگہوں پہ گراس روٹ کے اوپر بہت زیادہ کام ہو رہے ہوتے ہیں لیکن ان کی پروجیکشن نہیں ہو پا رہی ہوتی. ان کو اس فیلڈ کے اندر لے کر آنا, ان کو بہت سارے پلیٹ فارمز فراہم کرنا, ان کو مواقع دینا آگے بڑھنے کے, ان کے سوشل سرکلز کو بہت زیادہ اسٹرانگ کرنا, لوگوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا, کیونکہ کام کے ساتھ ساتھ آپ کی پی آر شپ بہت زیادہ ضروری ہے. زمینی حقائق کے ساتھ ساتھ آپ کو آگے بھی بڑھنا ہوتا ہے تاکہ آپ کام کو مزید پھیلا سکیں. تو اس وجہ سے اس پروگرام کی آج انسٹالیشن سیریمنی تھی, جس میں جو روٹریک کلب انڈس ویلی کے جو آفیشیل ممبرس تھے ان کو کارڈز وغیرہ بھی ایشو کیے گئے ہیں. الحمدللہ عبدالمجید عبدانی صاحب جو کہ ہمارے پریزیڈنٹ بھی ہیں, بڑا زبردست بابا تعلیم کا ان کو ایک سلوگن بھی ملا ہے اور بہت ایجوکیشن کے اوپر بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. تو مجھے بہت خوشی ہے کہ میں آج یہاں پر ہوں اور حصہ بنا ہوں, اور مجھے سب سے زیادہ خوشی تب ہوگی کہ میں اس پلیٹ فارم میں گراس روٹ لیول کا جو کام ہے وہ میں کر سکوں, کیونکہ اس وقت ہمارے کراچی شہر کو بہت زیادہ کام کی ضرورت ہے. اگر آپ اس کا انفراسٹرکچر دیکھیں تو بالکل تباہ ہوا ہوا ہے, اگر آپ یہاں پر گرینری دیکھیں تو بالکل یہاں پر نہیں ہو رہی ہے, اگر آپ ایجوکیشن کا نظام دیکھیں تو بالکل زیرو کے اوپر ہے, اور اسپیشلی پاکستان کا جو 2.5 کروڑ بچہ ہے وہ تعلیم سے محروم ہے. تو عبدانی صاحب سے میری اس حوالے سے بات بھی ہوئی ہے, ان شاء اللہ ہم سب مل کر تعلیم کے اوپر بہت زیادہ فوکس کریں گے, اور اس کے علاوہ ہیلتھ ہے, اسپورٹس ہے, جہاں جہاں ہم کام کر سکیں انشاءاللہ مل کر بہت کریں گے. بہت شکریہ. تھینک یو سو ویری مچ.